شاہ اولیاء غریب نما بہار انجمن مصطفیٰ غریب نما حاجت روا غریب نواز میں دے رہا ہوں صدا پر صدا غریب نواز سنا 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 من بلدی سنا غریب نواز میں تیرا ہوں صدا پر صدا غریب نواز خواجہ کا سلسلہ ہے خواجہ کا سلسلہ ہے محمد کی آل سے خواجہ کا سلسلہ ہے سلسلہ ہے محمد کی آل سے خواجہ کا سلسلہ ہے محمد کی آل سے حسنِ